صلی علی محمد و آل محمد ہم اس وقت موجود ہیں حضرت زید بن علی ان کی زری کے اوپر جو نجف سے کچھ فاصلے پر ہے. میں اس وقت لائیو کوریج آپ کو دکھا رہا ہوں زری حضرت زید بن علی. حضرت زید بن علی ان کی زری ہے یہ. میں لائیو کوریج آپ کو یہاں سے دکھا رہا ہوں نجف سے جو کچھ فاصلے پر ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جس جس کی جو بھی خواہش ہے وہ بالکل میں زری کے سامنے اس وقت کھڑا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حضرت زید بن علی ان کی زری کے بالکل سامنے اس وقت میں موجود ہوں. جی بالکل یہ زری ہے اور یہ زری کا آپ کو دروازہ دکھاتا ہوں. یہ زری کا دروازہ ہے. آپ سب میرے لیے بھی دعا کریں اور میں زری پہ آپ سب کے لیے بھی دعا کروں گا. جتنے بھی دیکھنے والے ہیں مولا ان کی حاجت پوری کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میرے بالکل سامنے اس وقت زری حضرت زید بن علی ان کی موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کوریج آپ کو ملٹی میڈیا پر لائیو دکھا جا رہی ہے. جو جو بندہ اس وقت لائیو دیکھ رہے ہیں وہ کمنٹ میں دعا کر لیں پھر میں اس کو بند کروں لائیو کوریج کو. میں صرف آپ کی خاطر لائیو چلا رہا ہوں تاکہ میری نسبت سے ہر بندہ اس کوریج کو دیکھ سکے اس زری کی زیارت کر سکے. اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے اور بھی لوگ اس زری کو دیکھ سکیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ابھی کچھ دیر تک مسجد کوفہ جاؤں گا انشاءاللہ. وہاں سے بھی کوشش کروں گا کہ لائیو کوریج دی جائے. جی بالکل سب کے لیے دعا ہے. جو جو بندہ یہ دیکھ رہا ہے کمنٹ کر رہا ہے اور ریکویسٹ ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. یہ کوریج آپ کو شیعہ ملٹی میڈیا پر لائیو دکھائی جا رہی ہے. یہ زری حضرت زید بن علی کی زری ہے. یہ اوپر لکھا ہوا ہے نام آپ دیکھ سکتے ہیں. السلام علیکم یا زید الشہدا. اندر سے میں کوشش کرتا ہوں زری دکھاؤں گا آپ لوگوں کو. Thank you.
सवारा है अली असगर
کٹا ہے جس ابتدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے ابھی ہے خیموں کے در پر کھڑی کٹا ہے جس ابتدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے ابھی ہے خیموں کے در پر کھڑی ہوئی زینب ابھی ہے خیموں کے در پر کھڑی ہوئی زینب ابھی نہ ہلک پہ خنجر چلا خدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا کے لیے ہے میری رضا سر زینب ہے میری رضا سر زینب اس انتہا کے لیے سر حسین کٹا ہے جس ابتدا